السلام علیکم بھائی جان، خیریت سے سارے کسٹمر حضرات، سب دیکھنے والوں سے گزارش ہے، سب کو ہماری طرف سے سلام ہے. ہمارے یہ بھائی صاحب آئے ہیں، روغن بلسان لیے ابھی تھوڑی دیر پہلے، یہ 165 ریال والا، ٹھیک. تو یہ ابھی لیا انہوں نے 165 کا روغن بلسان، یہ اس کے ریٹ ہے 165، 325، 650، 1300 ریال اصلی کا جو انہوں نے ابھی لیا ہے، یہ ان کے ہاتھ میں ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے بتا رہے تھے تو میں نے بولا یہ انہوں نے خود بتایا، حالانکہ میں نے پوچھا نہیں ہے. تو آپ بتا رہے تھے آپ کو کیا فائدہ ہوا وہ؟ جی الحمدللہ، ہم نے کافی دوستوں کے لیے ادھر سے بھیج دیا، پاکستان میں بھی بھیجیا اور آسٹریلیا بھی بھیجیا، ابھی پھر آسٹریلیا کے لیے لیا ہے. الحمدللہ جس بیماری کے لیے لے کے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے. آپ کس بیماری کے بتا رہے تھے؟ ہم جرکان کے لیے لے کے گئے تھے، اس کے لیے شفا دی، اور شوگر کے لیے بھی یہ بہت اچھی چیز ہے، پتھری کے لیے بھی بہت اچھی چیز ہے. الحمدللہ اللہ سب کو شفا دے انشاءاللہ. ہمارے دو صحابہ بولتے رہتے ہیں کہ یہ اس کا کسی کو فائدہ ہوا ہے، تو الحمدللہ کئی لوگوں کو ہوا ہے. کچھ لوگ منع کرتے، ویڈیو نہیں بنواتے ہیں، تو بھائی صاحب بولا بنا لے، کوئی مشکل نہیں، تو ہم نے ایک ویڈیو بنا لیا. انشاءاللہ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ خوش رکھے. اچھا یہ اصلی کے جو ان کو میں نے یہاں سے بھر کے دیا ہے، ٹھیک، خالص، یہ 60 ریال، بلکہ 60 کا 50، 120 کا 100، اور یہ ہے 200 کا 180 ہو جائے گا، یہ دو نمبر ہے. اس کے بعد یہ ہے، یہ مارکیٹ میں ملتا ہے 10 ریال، یہ 15، یہ 30، یہ 40، 50، یہ بالکل نقلی ہیں، ٹھیک. اور یہ میرے پاس اصل افغانستان کا، وعلیکم السلام، اصل افغانستان کا یہ زعفران ہے، میں خود لایا ہوں، یہ 2 گرام 50 ریال کے میں نے خود پیک کیا ہے. اور دکان ہمارا مدینہ منورہ میں ہے، یہ 6 نمبر گیٹ سے نکلیں گے، کھجور منڈی یہاں پہ ہمارا دکان ہے، ٹھیک. اور یہ روغن بلسان کے استعمال کا طریقہ، موٹا موٹا یہ ادھر، یہ سارا یہ رہا، ٹھیک، اس میں موٹا موٹا لکھا ہے ہر بیماری کا. یہ ادھر واٹس ایپ نمبر ہے میرا، 00996551543340، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، کوئی بھی آئے تو آپ فون کر کے آئیے گا، ٹھیک ہے. یہ ابھی بھی فون آ رہا ہے مجھے، تو میں انشاءاللہ باقی ویڈیو آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں. جی السلام علیکم، فرمائیے. ہمارا دکان مدینہ منورہ میں، 6 نمبر گیٹ سے نکلیں گے تو سامنے یہ کھجور منڈی، یہاں پہ دکان ہے الصدیقی کے نام سے. تو سامنے دکان، یہ 6 نمبر گیٹ سے کھجور منڈی ہے سامنے، تو یہاں پہ دکان ہے الصدیقی، بورڈ پہ الصدیقی لکھا ہے اس کا. حضرت مجھے نہیں پتا یہ گران ہوٹل کس طرف ہے، آپ 6 نمبر گیٹ پر آ کر مجھے فون کر لیں، میں آپ کو سارا سمجھا دوں گا، ٹھیک. آپ کسی سے بھی پوچھ لیں کھجور منڈی کدھر ہے، جو پرانا کھجور منڈی مدینہ منورہ میں وہ کدھر ہے، ٹھیک. اللہ حافظ، ٹھیک ہے انشاءاللہ، اللہ حافظ، ٹھیک ہے بھائی جان، کوئی بھی آئے تو فون کر کے آئے، ایڈریس ہم سمجھا دیں گے، ٹھیک، انشاءاللہ، اللہ حافظ. باقی کوئی بھی معلومات چاہیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس میں ہر بیماری کا، شوگر کا، بے اولاد جوڑا، کمزوری، ہر بیماری کا الگ الگ اس میں طریقہ ہے، وہ سب آپ اس ویڈیو میں دیکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے انشاءاللہ، اللہ حافظ، اللہ شفا دے سب کو انشاءاللہ. اور ہاں، ہمارا کوئی برانچ نہیں ہے، ہمارے نام پہ کئی لوگ بھیج رہے ہیں، کسی سے کوئی تعلق نہیں، ہمارا ایک ہی دکان ہے، یہ مدینہ منورہ میں کفیل کا مؤسس الجوہر الصدیقی کے نام سے، اور کوئی دکان نہیں ہے، میرے نام سے لوگ بیچ رہے ہیں، کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک. رکھا ہوا تھا پہلے لیکن سب ختم ہو گیا، اب صرف دکان پہ آئیں گے تو اصل خالص ملے گا، نہیں تو نہیں، ٹھیک ہے. اللہ شفا دے سب کو. السلام علیکم.